السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا اپیسوڈ چل رہا ہے 60. آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ کرنسی کو عربی میں کیا کہتے ہیں. کرنسی, ٹھیک ہے. کرنسی کے لیے عربی میں لفظ آتا ہے عملتن, عین, عین پر پیش, میم, لام, گولتا, ٹھیک ہے. عملتن کرنسی. مثال کے طور پر آپ کو کہنا ہو, اس کو جملے میں یوز کر کے دکھا دیتا ہوں آپ کو, کہ یہ سعودی کرنسی ہے, تو ہاذہ یہ عملتن سعودیتن, سین پر پیش, ٹھیک ہے. عملتن سعودیتن, یہ سعودی کرنسی ہے. یا پھر آپ کو کہنا ہو یہ عراقی کرنسی ہے, تو یہاں پر آپ عراقیہ بھی کر سکتے ہیں, عراقیتن, ٹھیک ہے. یہاں پر آپ کسی بھی ملک کا نام لے سکتے ہیں, عملتن سعودیتن, عملتن عراقیتن, یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں عملتن ہندیتن, ہندوستانی, ٹھیک ہے, عملتن ہندیتن, یا پاکستانیتن, پاکستانی ہے, پاکستانیہ, ٹھیک ہے, پاکستانیہ, تانیتن. اس طرح آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں.